यसु में आप सबकी सलामती हो। इससे पहले कि हम जो है दूसरे कलमे की तशरीह की तरफ बढ़े, मैं चाहता हूँ हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और चंद सेकंड के लिए, चंद लम्हात के लिए हम दुआ करते हैं खुदा के हुजूर उन तमाम के लिए जो आज इस खिदमत को अंजाम देने वाले, उन तमाम के लिए हम खुदा के हुजूर में बरकत चाहेंगे। अपनी आंखों को बंद करते हैं और खुदा से आज उसके रूह को मांगते हैं। कादिर मुतलिक खुदा मसीह यस्सु में हमारे आसमानी बाप, तेरी बड़ी शुक्रगुजारी करता हूँ। तू जो जिंदा जलाली खुदा है और इस आसमान और ज़मीन का खालिक है, मालिक है। मसीह यस्सु में तो हमारा बाप है, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस फजल के लिए, आज के इस दिन के लिए, इस बख्शिश के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में अता की। तेरी बड़ी शुक्रगुजारी करते हैं तेरे बेटे अपने मुनज्जी खुदावंद यस्सु के लिए कि तूने अपने बेटे को हमारी खातिर कुर्बान किया कि जो कोई इस पर ईमान लाता है वो हलाक ना बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। और ख़ास दुआ करते हैं तेरी हजूरी में कि अभी हम तेरे कलाम को पढ़ने वाले हैं, सुनने वाले, सीखने वाले हैं, तो अपने रूह के ज़रिया से हमारी रहनुमाई करना, हमारी मुहाफ़ज़त कर, क्योंकि तू हमारा अच्छा उस्ताद है और हमें अच्छा सिखाने वाला है। तेरी हजूरी में दुआ करते हैं खुदा कि तो हमारे सारे सीखने सिखाने के अमल में हमारा मददगार और हमारा मुहाफ़िज़ और निगहबान होना, और इबादत के शुरू से आखिर तक हमारे साथ होना। और हम सलीब की हकीकत को आज उस तौर से जानने वाले बने जिस तरह तू चाहता है। खुदा तो मेरी दुआ इल्तिजा फरियाद को सुनना, क्योंकि सब मांगता हूँ तुझसे तेरे प्यारे अपने मुनज्जी खुदावन यीशु मसीह के नाम के वसीले से, आमीन। जैसा कि आप सबको पता है कि आज हम मसीह के दुखों के बारे में सीख रहे हैं, और आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो व्हाट्सएप यूज़ करते हैं। कितने लोग व्हाट्सएप को यूज़ करते हैं? अक्सरियत में जो तादाद है वो व्हाट्सएप को यूज़ करती है। तो उसमें एक ऐसा फंक्शन है कि अगर आपको किसी ने कोई मैसेज किया है तो आपको वो मैसेज उसका अच्छा लगा है तो आप उसके इजहार में उसमें जो दिल का निशान है उसको वो भेजते हैं। लेकिन वो जो मोहब्बत का इजहार है वो किसी एक शख्स के लिए, दो के लिए या दो से ज़्यादा के लिए, लेकिन तमाम के लिए नहीं है। किस लिहाज से? क्योंकि कईयों को तो हम जानते ही नहीं हैं। लेकिन ये जो सलीब का निशान या सलीब पर ये निशान था, ये पूरी दुनिया के लिए था और ख़ासकर हम गुनहगारों के लिए निशान था। और मैं चाहता हूं कि हम खुदा की इस बख्शिश के लिए आज सब मिलकर जोरदार तालियां बजाते हैं, आमीन। जैसा कि बहन ने आप सबके सामने तलावत की तो उन्होंने जो है 43वीं आयत को पढ़ा, लेकिन इसको जो है हमें मज़ीद जानने के लिए लूका 23 बाब और उसकी 39वीं आयत से पढ़ना पड़ेगा, जिसमें कुछ इस तरह लिखा है। फिर जो बदकार सलीब पर लटकाए गए थे उनमें से एक उसे यूं ताना देने लगा कि क्या तू मसीह नहीं, तू अपने आप को और हमको बचा। मगर दूसरे ने उसे झिड़क कर जवाब दिया कि तू खुदा से भी नहीं डरता, हालांकि इसी सज़ा में गिरफ्तार है और हमारी सज़ा तो वाजिबी है क्योंकि अपने कामों का बदला पा रहे हैं, लेकिन इसने कोई बेजा काम नहीं किया। फिर उसने कहा, ऐ यीशु, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। उसने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा, आमीन। खुदावंद यीशु मसीह ने जो पहला कलमा या जो पहली दफ़ा अल्फाज सलीब पर कहे, उसमें जो है खुदावंद यीशु मसीह अपने मुखालिफों, अपने कातलों या उस वक्त की जो रूमी सल्तनत थी, 35 पिलातूस था, सरदार काहिन थे, या वो तमाम लोग जो खुदावंद यीशु मसीह को सलीब देना चाहते थे, उसमें जो है खुदावंद यीशु मसीह ने उन तमाम को माफ़ करने की खुदा से दुआ की। और हकीकत में यही जो दुआ थी ये उस डाकू की बख्शिश का वसीला बनी। और वो जो दोनों डाकू थे वो जानते थे, खुदावंद यीशु मसीह से वाकिफ़ थे, और ये बेहतर तौर पर जानते थे कि जो बराबा डाकू है उसके लिए जो है रहाई का कहा गया है और खुदावंद यीशु मसीह को सलीब देने के लिए कहा गया है। वो दोनों डाकू खुदावंद यीशु मसीह की शख्सियत से बेहतर तौर पर जो वाकिफ़ थे, और जब खुदावंद यीशु मसीह ने बाप से माफ़ी की दरख्वास्त की कि बाप इनको माफ़ कर क्योंकि ये जानते नहीं क्या करते हैं, तो उनमें से एक जो डाकू है वो कहता है कि तू तो मसीह है, तू खुद भी बच और हमें भी बचा। तू कोई ऐसा काम कर, कोई ऐसा मोजज़ा कर, कोई अजूबा कर। लेकिन ये जो रवैया था ये मनफी रवैया था, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह सलीब से बचने के लिए नहीं आया था। और वो शख्स जो है तंजन ये बात खुदावंद यीशु मसीह से कहता है
تو جب وہ یہ کہہ رہا تھا تو دوسری طرف جو دوسرا ڈاکو تھا، جب اس نے اس کی آواز کو سنا تو بجائے یہ کہ یسوع مسیح اس ڈاکو کو جواب دیتے، وہ ڈاکو اسے جھڑکتے ہوئے کہتا ہے، اور کیا کہتا ہے کہ کیا تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا؟ حالانکہ ہم تو اپنے گناہوں کی سزا پا رہے ہیں، ہم نے تو گناہ کیے ہیں، ہم نے تو لوٹ مار کی ہے، اور ہم یہاں اپنے گناہوں کی وجہ سے ہی ہیں، لیکن خداوند یسوع مسیح نے ایسا کوئی بیجا کام نہیں کیا۔ یہاں پر وہ ڈاکو خداوند یسوع مسیح کے بارے میں تصدیق کرتا ہے کہ وہ راست باز ہے، اور یہ کہتا ہے کہ اے یسوع، جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ یہ اس کا ماننا تھا، یہ اس کا اقرار تھا کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ ایماندار ہے، وہ راست باز ہے، یا یہ جو شخص ہمارے ساتھ صلیب پر ہے، ہم گنہگاروں کے درمیان میں ہیں، یہ خدا میں سے خدا اور نور میں سے نور اور خدا کا بیٹا ہے۔ اور کیا کہتا ہے کہ اے یسوع، جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ اور یہاں یہ جو یسوع نام ہے، یہ وہ نام ہے جو فرشتے نے مقدسہ مریم اور مقدس یوسف کو دیا کہ تو اس کا نام یسوع رکھنا، مطلب کہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ اور یونانی زبان میں اس کے لیے جو لفظ آیا ہے وہ ہے ایسوس، نجات دینے والا یا رہائی دینے والا۔ اور یہ جو ڈاکو ہے یہاں وہ اسی بات کے اقرار کرتا ہے کہ نجات دینے والا تو ہی ہے، رہائی دینے والا تو ہی ہے، جب تو اپنی بادشاہت میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ یہ اس کی حقیقی توبہ تھی، یہ اس کا اقرار تھا، اور اس نے یہ مانا کہ خداوند یسوع دنیا کا عظیم بادشاہ ہے۔ اور کیا ہی خوبصورت یسوع مسیح کا جواب، پرمسرت جواب، شادمانی والا جواب۔ اور دنیا میں آج وہ تمام لوگ جو گناہ کی دلدل میں دل سے چلے جاتے ہیں، یا جن کو تاریکی کے سوا کچھ نظر نہیں آتا، اگر اچانک کہیں سے انہیں جو ہے سورج کی روشنی ملے تو ان کے لیے کیا تاثر ہوگا۔ اور یہاں اس شخص کے لیے بھی ایسا ہی ہے کہ جب اس نے اقرار الایمان کیا یا اظہار الایمان کیا تو خداوند یسوع مسیح نے فوراً اس سے کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ خداوند یسوع مسیح نے فوراً اس بات کی تصدیق کی اور اپنا چہرہ اس کی طرف پھیرا اور اسے یہ کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ دیکھیں کتنی خوبصورت بات ہے۔ اور وہ شخص جو ہے اسی دن خداوند یسوع مسیح کے پاس یعنی فردوس میں چلا گیا۔ اور فردوس کے لیے جو لفظ ہے وہ بائبل میں ہمیں 3 مرتبہ ملتا ہے، اور اس کے جو یونانی یا لغوی معنی ہیں وہ باغ یا پارک کے ہیں، اور بائبل کے علماء اس سے مراد باغ عدن بھی لیتے ہیں۔ لیکن اگر ہم جو ہے نا بائبل کو مزید جانیں یا اس کو مطالعہ کریں تو 2 کرنتھیوں اور اس کا 12واں باب اور اس کی 2 اور 7ویں آیت، اور دوسرا حوالہ مکاشفہ اس کا 2 باب اور اس کی 7ویں آیت، اس میں اگر ہم دیکھیں تو اس سے مراد تیسرا آسمان لیا جاتا ہے جہاں خدا باپ کی حضوری ہے، خدا کا تخت ہے، خدا کا برہ موجود ہے، ایماندار موجود ہیں۔ وہ شخص جو ہے فوراً اسی دن وہاں اس جگہ پر پہنچ گیا۔ اگر ہم اس کلمے سے اپنے لیے آج جو ہے حاصل کلمات کو دیکھیں یا حاصل کلام کو دیکھیں تو ہمیں جو ہے نا گو جو ہے یسایہ 53 باب اور اس کی 12ویں آیت میں نبوت تھی کہ وہ خطا کاروں اور گناہ گاروں کے درمیان شمار کیا گیا، لیکن ان گناہ گاروں میں سے، ان خطا کاروں میں سے ایک شخص ایسا تھا جس کی جو نظریں تھی وہ خداوند یسوع مسیح پر تھی۔ اور تب کتنا شور تھا، کتنی آوازیں تھیں، کتنا بڑا مجمع تھا، لیکن ایک شخص ایسا تھا جس نے خداوند یسوع مسیح کو اپنا فوکس بنایا، یا جس نے اپنی نظریں خداوند یسوع مسیح پر جمائے رکھیں، اور جو ہے اس نے وہ جگہ حاصل کی جس کا ہم خواہش کرتے ہیں۔ آج ہم میں سے ہر شخص کی ایک خواہش ہے کہ ہم جو ہے نا بادشاہی میں جائیں، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس کا صرف ایک ہی رستہ ہے، ایک ہی دروازہ ہے، اور وہ ہے خداوند یسوع مسیح کو قبول کرنا، خدا تعالیٰ کے بیٹے کو اپنی زندگی پہ جگہ دینا اور اس پر ایمان رکھنا۔ گو آج ہمارے پاس بھی بہت ساری مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، دکھ ہیں، اور ہم میں سے بہت سارے موت سے بھی گو ڈرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، کیونکہ ہم انسان ہیں، اور انسانی سوچ کے مطابق ہم میں سے جو کوئی شخص ہے وہ مرنا نہیں چاہتا۔ لیکن یہاں خداوند یسوع مسیح کے بارے میں ہے، کتنی خوبصورت بات ہے کہ وہ اس ڈاکو کو وعدہ دیتے ہیں کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ اور موت کے بارے میں نے کہیں سے پڑھا، کسی خدا کے بندے نے بڑی خوبصورت بات لکھی کہ سارے موت سے ڈرتے ہیں لیکن موت خدا سے ڈرتی ہے، مسیح سے ڈرتی ہے۔ آمین۔ کہ آج ہماری زندگی میں بھی بہت ساری پریشانیاں ہیں، مشکلات ہیں، دکھ ہیں،
لیکن ہمیں جو ہے ان تمام حالات کے باوجود اپنی جو نگاہیں ہیں، اپنی جو نظریں ہیں وہ خداوند یسوع مسیح پر لگائے رکھنی ہیں، صلیب پر لگائے رکھنی ہیں. اور میری دعا ہے کہ ہم یسوع مسیح کے وسیلہ سے اس ابدی زندگی کو اور اس ابدی نجات کو حاصل کر سکیں. خدا آپ سب کو برکت دے. آمین.